Assalamu alaikum everyone. I hope you all are doing well. I'm Faryal Malik and I'll be your mentor in this masterclass. It's a professional masterclass IBIS Paint की for textile designers. So सबसे पहले हम introduction लेंगे एक दूसरे का. I have been into this field for over a decade now, alhamdulillah. I have used a lot of softwares. जहाँ से जो चीज़ मुझे मिल रही थी सीखने के लिए I used that to make my work easier. और ख़ास तौर पे when I got married and after that change in my life. Before that I was a workaholic. Right now I'm also a workaholic but on another level. तो वो जो change था ना कि with other responsibilities काम को किस तरह से मैनेज किया जाए. अर्निंग की मैं बात नहीं कर रही, मैं काम की बात कर रही हूँ. किस तरह से डिज़ाइंस बनाए जाएँ, किस तरह से अपने क्रिएटिव जर्नी को कंटिन्यू रखा जाए. तो उस चीज़ पे आई हैव डन अ लॉट ऑफ वर्क. और ये ऐसे नहीं किया कि बहुत सोच के किया कि ये करना है ऐसे करना है, बट विद टाइम ओवर द ईयर्स वट एवर माई लर्निंग इज़. तो जो चीज़ें मुझे फ़ायदा दी हैं ना, आई विल बी शेयरिंग दैट विद यू इंशाल्लाह हियर. सो उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दैट इज़ IBIS पेंट, जो कि मुझे ऑलमोस्ट एन ईयर अगो आई गॉट इट. I got my hands on it and then I started working on it on my phone. और फिर around few months ago I got an iPad and then I started working on it on iPad. तो फ़ोन का भी एक्सपीरियंस है मेरे पास और iPad की जगह आप कोई टैबलेट भी कर सकते हो. उसमें कोई डिफाइंड नहीं है कि ये एप्पल पे ही चलेगी, बिकॉज IBIS पेंट इज़ एन एंड्रॉयड एप्लीकेशन. सो आपको ये आपकी किसी भी डिवाइस पे चल सकती है. इसकी सबसे मज़े की बात ये है. सो फ़ोन पे मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा, फिर iPad पे कैसा रहा, थोड़ा सा ब्रीफली बता देती हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए. आई यूज़ टू क्रिएट माई मोटिव्स, आई यूज़ टू क्रिएट माई ओरिजिनल डिज़ाइंस. क्लाइंट का जो काम होता था, मेजरली आई हैव डन क्लाइंट वर्क ऑल माई लाइफ अल्हम्दुलिल्लाह. अपने लिए काफ़ी कम ही मिला है टाइम मुझे. सो उस क्लाइंट के काम में जो होमवर्क होता है, जो रिसर्च, जो मोटिव डेवलपमेंट, मोटिव प्लेसमेंट्स, कलर कॉम्बिनेशंस, मूड बोर्डिंग एट्सेट्रा, वो सारा कुछ मेरा फ़ोन पे होने लग गया. और कंप्यूटर या फ़ोटोशॉप में क्यों यूज़ करती थी, जस्ट फॉर द बिगर कैनवसेस एंड फॉर द कॉम्पोजिशन. अगर कोई सीमलेस पैटर्न है तो वो तो मैं फ़ोन पे ही बना लेती थी. प्रोफेशनल पैटर्न्स की बात कर रही हूँ. अच्छा, इसके अलावा जब मैं iPad पे आई तो अब जब से मैंने iPad लिया है, नाउ आई हैव 2 किड्स माशाल्लाह, तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कंप्यूटर ऑन करना. तो इफ़ यू आर ऑन द सेम बोट, मैं इस वजह से आप लोगों को थोड़ी सी रिलेटेबल करके बातें बता रही हूँ, डिटेल में बता रही हूँ बेसिकली. तो अगर आप जब मेरे लिए मुश्किल हो गया कंप्यूटर ऑन करना, तो आई रियलाइज के ऑलमोस्ट 98% 99% काम मेरा iPad पे या बड़ी स्क्रीन पे होने लग गया. तो इतना ज़बरदस्त ये सॉफ्टवेयर है. अब डिपेंड करता है आपका काम किस तरह का. यूजुअली आजकल ट्रेंड में है सीमलेस. इंटरनेशनल मार्केट के जिस तरह पैटर्न्स होते हैं वैसे ही हमारे पाकिस्तानी मार्केट के भी डिज़ाइंस हैं. कुछ साल पहले बहुत खिचड़ी वाले डिज़ाइंस होते थे. अब अगर हम अनस्टिच की बात करें या पाकिस्तानी मार्केट के डिज़ाइंस की बात करें, तो वो भी इतने बहुत डिटेल में नहीं होते. बहुत क्रिएटिव होते हैं लेकिन डिटेल्स नहीं होते. और सबसे बड़ी बात है कि अब हमारे पास वो जो पिंटरेस्ट से मोटिव्स उठा के उनको मैनिपुलेट करके उनको डिज़ाइन उनसे बनाना, वो वाली चीज़ पुरानी हो गई. ऑल्दो दिस हैज़ बीन फॉलोड इन आवर इंडस्ट्री एंड इन यूनिवर्सिटी. तो लेकिन ये पुरानी हो गई. अब AI है, हमने AI को बहुत एथिकली दिमाग से सोच के यूज़ करना है, कैसे करना है कैसे नहीं. बट AI की वजह से और टूल्स की वजह से हमारा बहुत आसान हो गया और डिफरेंट हो गया काम. सो प्रोक्रिएट जो है ना, वो दैट वाज अ गेम चेंजर. प्रोक्रिएट इज़ लिमिटेड टू iPads एंड एप्पल डिवाइस, मतलब iPad पे होता है वो. और IBIS Paint is 60-70% 70% ऑलमोस्ट रिलेटेड टू प्रोक्रिएट. प्रोक्रिएट बहुत कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लेक्स सा है. IBIS Paint जो है वो थोड़ा सा ईजी है, इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है. तो यू विल इन्जॉय इट इंशाल्लाह एंड यू विल हैव फन लर्निंग इट एंड क्रिएटिंग दोज डिज़ाइन. जिस तरह आप लोग रील्स में देखते होगे कि इंटरनेशनल डिज़ाइनर्स जैसे खूबसूरत खूबसूरत डिज़ाइन बना रहे होते हैं, जो कि हम फ़ोटोशॉप में वैसे डिज़ाइन नहीं बना सकते. उतना फ्रीडम, फ़ोटोशॉप इज़ अ लॉट बिगर
بہت بڑی فوٹو شاپ لائک پروفیشنل کام کے لیے زبردست ہے، بٹ وہ جو کریٹیو فریڈم اور جو مزے کی چیزیں، جو ٹرینڈی ڈیزائنز اور جو برشز کی فریڈم ہے وہ سب کچھ ہے، وہ اتنی زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، لائک آئی ہیو یوزڈ امبرائڈری برشز، آئی ہیو پرچیزڈ امبرائڈری برشز جو فوٹو شاپ کے تھے، بٹ اتنا مزہ نہیں آیا جو ہم لوگوں نے جس طرح سے خود آئی بیس پینٹ میں بنا کے سیکھے ہیں اور اپنی مرضی سے ہم جو برشز بنا رہے ہیں. آلدو فوٹو شاپ کی برشز گیم کافی اچھی ہے، بٹ آئی بیس پینٹ چھا گیا ہے. سو پروکریٹ اور آئی بیس پینٹ کو ہم کمپیئر کریں گے، اور کیوں کریں گے؟ کیونکہ آئی بیس پینٹ ہمارے کم ریسورسز میں کام آ رہا ہے. اگر آپ کے پاس آئی پیڈ ہے تو ڈیفینیٹلی گو فار پروکریٹ، یا پھر آئی بیس پینٹ بھی سیکھ لو تو اٹ ول ہیلپ یو ان پروکریٹ. بٹ فوٹو شاپ اور آئی بیس پینٹ کو کیسے کمپیئر کریں گے کہ یہ ہمارا ٹائم جو ہے، جو ہم فوٹو شاپ لیپ ٹاپ پہ اوپن کرنے کے اگر فار ایگزامپل ٹائم نہیں ہے، یا اتنا اسٹیمنا نہیں ہے بیٹھنے کا، یا اتنے آورز آپ نہیں لگا سکتے، تو جو آپ کا ٹائم سیو کرے گا، انرجی سیو کرے گا، وہ آپ بجائے اسکرول کرنے کے، بجائے فون پہ ٹائم ویسٹ کرنے، جسٹ یوز دیٹ ٹائم پروڈکٹیولی اینڈ ورک آن یور فون. سو دس از دا ہول آئیڈیا اباؤٹ اٹ. انٹروڈکشن میں اپنا دے رہی تھی، بہرحال ماسٹر کلاس کا بھی تھوڑا سا آئی بیس پینٹ کا انٹروڈکشن بھی آپ کو ہو گیا. تو آپ کی یہ ایکسپیکٹیشنز ہوں گی. ہم نے لمیٹیشنز کو دیکھنا، ہم نے فائدہ اٹھانا ہے ایک چیز سے کہ اگر لمیٹیشنز ہیں بھی تو اس سے ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ہم نے یہ اس سوچ کے ساتھ کام کرنا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں ایکسکیوزز نہیں چلیں گے. ہمارے یہاں ایکسکیوزز نہیں ہوں گے کہ ہمارے پاس آئی پیڈ نہیں ہے کہ ہم پروکریٹ جیسے ڈیزائنس بنائیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم فوٹو شاپ پہ بیٹھ کے کام کریں. سو اس طرح سے ہمارے پاس فون تو ہے نا، تو ویل یوز اٹ ان شاء اللہ. سو آپ لوگوں سے اب میں کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہوں، پلیز اپنا انٹروڈکشن دیجیے اور اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ لوگ کہاں سے ہیں، کہاں سے آپ نے ایجوکیشن لی، کس لیول پہ ہے ایجوکیشن کے، گریجویٹ ہو چکے ہیں، نہیں ہو چکے، یا بگنر ہیں اگر، اور ایکسپیرینس ہے تو کتنا ہے، نہیں ہے. واٹ آر یور گولس موسٹ امپارٹنٹلی، آپ نے کیوں جوائن کی؟ فارم پہ تو آپ نے لکھا ہوگا، بٹ ایلیبریٹ کر کے بتائیے گا کہ ایکچولی کیا کیا سیکھنا چاہتے ہو بیہائنڈ یور جوائننگ دس ورک شاپ، کیا ایم تھا. سو اس سے یہ ہوگا کہ مجھے آپ لوگوں کے بارے میں کافی کچھ پتہ چلے گا، اور انشاءاللہ اس ماسٹر کلاس کو ہم پرسنلائزڈ وے میں لے کے چلیں گے. اینڈ یس، ماسٹر کلاس کے لیسنس جو ہیں دے آر پری ریکارڈیڈ ٹو گیو یو میکسیمم فلیکسیبلٹی. آئی نیڈ میکسیمم فلیکسیبلٹی مائی سیلف، یو گیز آلسو نیڈ اٹ، سو وائی ناٹ. تو لیکن ہم لوگ اپنے گروپس میں ہر وقت آلموسٹ باتیں کرتے رہیں گے، ہم ہر وقت ڈسکشنز کرتے رہیں گے. آئی ووڈ اپریشیٹ یو گائز ہیلپنگ ایچ ادر. آئی لو سیئنگ مائی اسٹوڈنٹس ڈسکسنگ تھنگز ود ایچ ادر، ایک دوسرے کے ڈیزائنس پہ کامنٹس کرنا فریلی، آنیسٹلی، ایک دوسرے کو ہیلپ کرنا گرو کرنے میں. دس ایکچولی فیلز اے لاٹ، اور یہ ایک ہماری کمیونٹی کا پلس پوائنٹ ہے. سو آپ لوگوں کی پارٹیسپیشن ان آر کیجول گروپ وڈ بی امیزنگ. گھبرانا نہیں ہے، کوئی نہیں ہے مسئلہ. میں خود آپ لوگوں کی طرح لرننگ پوائنٹ پہ ہوں، آلدو آئی ایم ہیئر فار مائی مینٹرشپ، بٹ آئی ول بی ایٹ سیم لیول، آپ لوگوں کی طرح ہی ہوں میں. ٹھیک ہے، سو کچھ گھبرانا نہیں ہے کہ کیا کچھ پوچھنا ہے، نہیں پوچھنا چاہیے، کوئی برا بنا لے گا، کچھ کیا ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں سوچنا. ٹھیک ہے نا. اور دوسرا یہ کہ کسی کو کمپیئر نہیں کرنا، اپنے آپ سے اپنی گروتھ کو آپ نے کمپیئر کرنا ہے ود یور اولڈر سیلف. ٹھیک ہے، کسی اور سے کمپیئر نہیں کرنا، بیکاز آپ لوگ ڈفرینٹ لیول سے ہو، ہر کسی کا ایکسپیرینس، ایکسپرٹیز، ایجوکیشن سب کچھ ڈفرینٹ ہے. سو آپ لوگوں کا کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے کام کا ایک دوسرے کے ساتھ. اپریشیٹ اٹ، یس آئی وڈ لو اٹ، بٹ کمپیئر نہیں کرنا. کمپیئر اپنی گروتھ سے کرنا ہے. آپ نے پچھلا جو ڈیزائن بنایا تھا اس سے نیکسٹ کچھ لرن کیا، کچھ نہیں کیا کیا، سو یہ ہونا چاہیے. سو کافی لمبا انٹروڈکشن ہو گیا، بٹ اوور ٹو یو گائز. آئی بی اوپننگ دس گروپ. آپ لوگ کیجیے اپنے آپ کو انٹروڈیوس، اینڈ اس کے بعد آئی ول بی شیئرنگ آل ادر انفارمیشن اینڈ ول ڈراپ یور فرسٹ لیسن سون ان شاء اللہ.